बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। सबक 12 में आप सबको खुश आमदीद। हम ये हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए कर रहे हैं, QC1 कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हान ताला का खसूसी करम कि जो हमने कुरान सीखने का सफ़र स्टार्ट किया था वो हम मिड क्विज कम कर चुके हैं, यानी कि निसफ से ज़्यादा हमने अब कंप्लीट कर लिया। तो इसमें अल्लाह का खसूसी करम है कि उसने हमें तौफीक दी। तो अब हम इंशाल्लाह अगले निसफ की तरफ बढ़ेंगे और काफ़ी हद तक हम सीख चुके हैं। नमाज हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम सूरतें स्टार्ट की हैं। सूरह इखलास हमने लास्ट क्लास में पढ़ी थी। तो आज से इंशाल्लाह के हम आगे सूरतों का स्टार्ट करेंगे और आज सूरह फलक इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ग्रामर के अंदर बड़ी ज़बरदस्त चीज़ जिसकी हम बात करते आ रहे थे, फेल माजी हमने कंप्लीट कर लिया था। मुदारे पढ़ेंगे, मुदारे, इसके इशारे भी इंशाल्लाह सीखेंगे और ये बड़ी दिलचस्प होगा। काफ़ी बातें हम पीछे पढ़ के आए हुए थे, तो उसके हिसाब से इंशाल्लाह हम नई बातें आज सीखेंगे। तो टोटल हमने 13 अल्फाज सीखने हैं आज के सबक में, जो कुरान पाक के अंदर 841 बार हैं। अब एक्चुअली काफ़ी अल्फाज हम सीख चुके हैं, वो दोबारा थोड़े से रिपीट भी हो रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा कम हो रहा है। अभी 1 घंटे की क्लास के बाद सबक नंबर 12 के ख़त्म तक आप इंशाल्लाह 144 अल्फाज सीख चुके होंगे। ये 144 हमारा टारगेट है 232 का, उसमें से हम 144 आज सीख चुके होंगे, जो कुरान पाक के अंदर तकरीबन 31,500 बार है। यानी कि एग्जैक्ट कहने तो 31,638 बार कुरान पाक के अंदर आई 144 अल्फाज। जी, पहले हम इसका तारुफ देखते हैं, इसको देखते हैं। सूरह फलक और सूरह नाज को मुवज़्ज़तैन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? ये पनाह मांगने वाली दो सूरतें हैं। ये बड़े खूबसूरत सूरतें हैं, इसको आज जरा शौक के साथ सीखिएगा। हर नमाज के बाद सूरह इखलास एक मरतबा, मुवज़्ज़तैन इनको भी एक एक दफ़ा, लेकिन फजर और मगरिब के बाद इनको 3 दफ़ा पढ़ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। यानी हर नमाज के बाद एक दफ़ा सूरह इखलास हम पढ़ चुके हैं, सूरह फलक आज पढ़ रहे हैं, सूरह नास कल पढ़ेंगे। तो इनका सूरह फलक और सूरह नास को क्या कहते हैं? मुवज़्ज़तैन, यानी कि पनाह मांगने वाली दो सूरतें। तो हर नमाज के बाद एक मरतबा, फजर और मगरिब के बाद 3 दफ़ा पढ़ने की सुन्नत है। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमाते तो अपने हाथों पर फूंकते। क्या फूंकते थे? मुवज़्ज़तैन पढ़ते और उनको अपने पूरे जिस्म पर फेर लेते थे। ठीक है जी। तो ये हर किस्म के शर, हसद और जादू से बचने की बेहतरीन सूरत है, जो खुद अल्लाह ताला ने हमको सिखाई है, कुरान पाक में बताई है, तो हमने सीखी है। तो हर किस्म के शर, हसद और जादू से हम में से कौन है जो शुरूर से नहीं बचना चाहता? फिर हम इन सब को, इन सूरतों को पढ़ने का समझ कर इंशाल्लाह इत्मीनान करना चाहिए। तो सूरह फलक, जी, अब इसका इंशाल्लाह वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा देख लेते हैं। बिस्मिल कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक। कुल क्या है जी? कह दीजिए। हम पहले भी पढ़ चुके हैं। कुल कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बि रब्बी रब की, कौन से रब? किसके रब की? फलक की। जी, कुल कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, या मैं पनाह में आऊंगा। या आऊज़ु का तर्जुमा हम करते आए हैं, पीछे भी करते आए हैं। तो उसके अंदर क्या था? ये इंशाल्लाह ये जो मुदारे का सीगा, इसको इंशाल्लाह हम देखेंगे कि ये क्या है क्या नहीं है इसके अंदर से। जैसे हमने कहा था आऊज़ु बिल्लाही, अब हम कहेंगे आऊज़ु बी रब्बी, बी रब यानी कि रब की। उसके अंदर हम कह रहे थे बिल्लाही अल्लाह की, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की। और यहाँ पे कहेंगे मैं पनाह में आता हूँ किसकी? रब की। किसके रब के? सुबह के रब की।
تو اس کو ہم دیکھتے ہیں اس سے اسباق. یاد رہے کہ انسان فطروں کے حملے میں دن اور رات آفات میں بعض شر پسند انسانوں میں حاسدوں میں اور وائرسوں میں گرا ہوا ہے. اللہ کی عظمت کو محسوس کرتے ہوئے اس کی ربوبیت کی جس نے آج تک حفاظت دی ہے اسی سے درخواست کرے کہ آج بھی وہ ہماری کیا کرے گا؟ حفاظت کرے. رب الفلق کے الفاظ کو غور کیجئے, تصور کا پورا احساس کیجئے. رب الفلق کے الفاظ پر غور کیجئے. صبح کے رب یعنی کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ صبح کا رب. کس طرح وہ صبح کو لے کر آتا ہے؟ سورج روشنی کا ڈیزائن, اس کی دوری زمین سے زمین کی خاص گردش ہے, خاص حساب سے گردش ہے. زمین کے اطراف ایک خاص قسم کا غلاف ہے جو نقصان دہ شعاعوں کو بچاتا ہے, مفید شعاعوں کو جانے دیتا ہے, اور باقی دیگر بے شمار انتظامات. کہتے ہیں کہ اوپر ایک اوزون کی لہر ہے, وہ جو خطرناک شعاعیں ہوتے ہیں اس کو وہ روک لیتی ہے, باقی جو صاف ستھری شعاعیں ہیں وہ ہم تک پہنچ رہتی ہیں. تو اس تصور, احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے. کل اعوذ برب الفلق, کل کہہ دیجیے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, رب کی فلک صبح کے. جی اب اس کو ذرا غور سے دیکھ لیجیے, جہاں بیٹھے ہوئے ایک دفعہ پڑھ لیجیے اور اسی سے متعلق تھوڑے سے سوالات. اعوذ بی کا اگر ہو تو پھر کیا میننگز آ جائے گا؟ اعوذ کا مطلب ہے میں پناہ مانگوں گا, یعنی کہ میں پناہ مانگتا ہوں یا مانگوں گا. یہ جو آنے والا وقت ہوتا ہے اور اس میں آج انشاءاللہ اس کو ہم سیکھ لیں گے. جی ذرا چیٹ باکس میں لکھ دیں جی کیا میننگز ہیں اس کے, ایک سے زیادہ. جی سسٹر فائزہ کہہ رہی ہیں جی بی, ٹھیک ہے. سسٹر اسما بھی کہہ رہی ہیں بی کا بے شک اس میں بالکل. سمیرا فاروق کہہ رہی ہے جی اے اور بی. جی ٹھیک ہے جی, اے اور بی ہے. ٹھیک ہے, آج کے بعد انشاءاللہ آپ کی کنفیوژن نہیں رہی. فلک بالکل ٹھیک ہے جی, صبح. چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں رک جائیں, اب ہم بڑھتے ہیں اگلے اس کی طرف. من شر ما خلق, من سے, شر ہم اکثر اردو میں ورڈ بول رہتے ہیں. اچھا من کا تو آپ کو یاد ہوگا, اعوذ باللہ من الشیطان, یہ من سے ہم نے یاد رکھا ہوا ہے. سے جس طرح اس میں کہا تھا ہم نے من شیطان, تو یہاں پہ کیا ہے؟ من شر کیا ہوتی ہے جی؟ تکلیف, برائی. اور اردو میں بھی اکثر ورڈ بولتے ہیں شرارت, شریر, اشرار, شر پسند, شر انگیز. یہ سارے ہم ورڈ بول رہے ہوتے ہیں, جو انہوں نے شر پھیلایا, انہوں نے یہ کیا, تو یہ سارے ورڈ ہم اردو کے اندر بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں. شر یعنی کہ تکلیف, برائی. ماں کا مطلب ہے جی جو. ماں کے اور بھی میننگز ہیں, اب اس کو تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں. عربی بول چال میں فی اور ما فی, یعنی کہ فی ہی اس میں, ما فی نہیں اس میں, یہ ہم نے سیکھا ہوا ہے. اس کو مزید دیکھ لیتے ہیں ما اور من کے. ماں کا میننگز ہوتا ہے نہیں, اور اس کا میننگز ہوتا ہے وٹ. یہ جو کیا اور جو, یہ درمیان میں آئے تو کیا کا مطلب دے گا, جو کا دے گا. کیسے دے گا اس کو اب دیکھتے ہیں ذرا. یہ دیکھیں ماں, ماں اگر حروف جو ہم نے پڑھے ہوئے ہیں سارے حروف جر پڑھے تھے, ماں پریپوزیشن کے ساتھ آئے, حرف کے ساتھ آئے, تو میننگز کیا دے گا؟ نہیں. جیسے ما فی نہیں اس میں. اسی طرح ہی ما فعل ماضی کے ساتھ اگر آئے, ماضی ہم پڑھ چکے ہیں اس میں آئے, تب بھی نہیں ہوگا. جیسے ہم نے کہا تھا ما خلا کا, نہیں پیدا کیا اس نے, خلا کا اس نے پیدا کیا, نہیں آ گا یہ. اگر یہ سوال کے لیے اگر جیسے ماں دینوں کا, ماں دینوں کا کیا ہے تمہارا دین. اگر اسی طرح من شر ما خلق, اس چیز کے جو اس نے پیدا کی. درمیان میں آ رہا ہے تو جو کے میننگس دے رہا ہے, شروع میں آ رہا ہے تو نہیں کے بھی دے رہا, اور کیا کے میننگس بھی دے رہا ہے. تو اس طریقے سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. اس کا اگر آپ اسکرین شاٹ لے لیں تو آپ کو بہتر ہوگا, یہ کچھ دن آپ کو یاد رہے گا. اسی طرح من کا مطلب ہوتا ہے ہو. شروع میں آئے گا من ربو کا, کون ہے رب اس کا. جو اگر درمیان میں جیسے سمیع اللہ لمن حمیدہ ہو, تو یہ کیا جی, جو کے میننگز میں آئے گا, جو, جس کا وغیرہ میں اس طرح کے میننگز یہ دے رہا ہوتا ہے. جی
खलाका ये हम फेल बाजी पढ़ चुके हैं। पैदा किया उसने पैदा किया, यानी कि खलाका खलक ये हमने पढ़ा हुआ है, पैदा किया, खलक मखलूक खल। तो इसके असबाक देखते हैं, तसव्वुर सास मुताला और के बाद मिन शर्रि मा खलक, याद रखिए शर उन चीजों को जो उसने पैदा किया, यानी मखलूक के शर से, यानी मखलूक के शर से। मसलन अल्लाह ने इंसानों को अच्छे कामों के लिए पैदा किया, मगर इंसान क्या करते हैं जी, शर फैलाते हैं, उनके शर से यहाँ पे क्या मांगी जा रही पनाह। इसी तरह सारे जानदार और बेचान चीजों के शर से। तो इस तसव्वुर, इस सास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। मिन शर्री मा खलक, मिन का मतलब होता है से, शर शर माँ जो खला का उसने पैदा किया। जहां बैठे हुए थे आप वहां एक बैठे बैठे एक दफा पढ़ लीजिए, खुद से बोलिए एक दफा, ताकि आपको रिवाइज हो जाए। जी इसी के मतलब एक दो सवाल। वमिन शर्री, जी वाव का मतलब और, मिन से शर, सिस्टर असमा से ब्रदर मोहसिन, बिल्कुल ठीक है जी, और शर से, बिल्कुल ठीक है। शर के मीनिंग्स क्या क्या हैं जी? अच्छा, इसमें से ए सी ठीक हो गया। एक मीनिंग्स नहीं है, बाकी तीन है। ये सिस्टर सना ने लिखा है जी, बिल्कुल ठीक लिखा है जी। सना जफर ने, ताहिर हसन ने सी, बिल्कुल ठीक है जी। बी नहीं है, बाकी सारे हैं। चले ठीक हो गया। अब चैट बॉक्स में रुक जाए, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, वमिन शर्रि, और मिन से शर, शर से। गासिक होता है जी अंधेरा, गासिक क्या होता है, अंधेरा। इज़ा, इज या इज़ा जहां पे आ जाए ये याद रखिएगा, उसका मीनिंग होता है जब। इज़ा या इज़ आ जाए तो उसका मीनिंग क्या होता है, जब। और आगे अगर माजी हो, जैसे वक़बा, ये माजी का सीगा है, ठीक है, तो ये इसको मुदारे में चेंज कर देगा, यानी कि आने वाला या हाल के उसमें चला जाएगा। ये याद रखिएगा। ये देखिए इस मीनिंग माजी आए तो मुदारे हो जाते, जैसे वक़बा छा गया, जब आएगा इज़ा वक़बा, जब छा जाए। याद रखिएगा, इज जब का मीनिंग्स देगा, और जब ये आएगा तो उसको मुदारे में कन्वर्ट कर देगा, आने वाले उसमें कर देगा, हाल में ले जाएगा, माजी से हाल में ले जाएगा। ये आगे भी कहीं दफा यूज होंगे, तो इसको जरा जेन में रखिएगा। जी इस तसव्वुर इस साज के साथ हम देखते हैं जी, रोजाना 12 घंटे के बाद रात आती है। रात में क्या जी, कमाने का वक्त फिनिश, खत्म। इंसान निस्बतन फारग होता है, खाली दिमाग शैतान का कारखाना बन जाता है। रात के वक्त अक्सर गलत चीजें और शुरू, जैसे टीवी, और आप टीवी, सिनेमा, क्लब, बदकानी वगैरह सब रात का टाइम में हो रही होती है। दुश्मने क्या जो हमले हैं वो भी रात में आसान हो जाते हैं। तो इस तसव्वुर, इस सास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। अमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और शर से किसके, अंधेरे के जब छा जाए। नेक्स्ट आयत में उनको पढ़ते हैं, वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द, वमिन शर्रि, वही, और शर से। नफ़्फ़ासात होती है फूंके मारने वाली। जी जरा कोई अनम्यूट करके बताएगा ये नफ़्फ़ासात ये क्या है? इस समय फेल है, और सारे मुझे पीछे पूछना चाहिए था। चलें, सब इस समय कौन सा हिस्सा में ये मुन्नस है मुज़क्कर है? मुन्नस है बस और मारफा है। ठीक है, मारफा भी है, मुन्नस भी है। चलें अब बताएं, वाहिद है, जमा है? जमा है। जमा जमा, जजाकल्ला, जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक है जी। ये थोड़ा थोड़ा मुझे अब साथ आप लोगों को लेके चलना पड़ेगा। अब माशाल्लाह आप देखें ना, काफी आपने कोर्स फिनिश कर लिया, अब आपको समझ आ जानी चाहिए। ठीक है जी, ये देखें, नहीं ये नफासात, नफासात, ठीक है, नफासात क्या है जी, वाहिद है इसका, फूंक मारने वाली, जादूगरनी। और नफासात
پھونکے مارنے والی جادوگرنیاں زیادہ ہیں یہ. ٹھیک ہو گیا جی. تو اچھا آگے آ رہا ہے فل عقد. یہ جو عقد ہے اس کے بارے میں بتائیں. اس میں فعل ہے حرف ہے, اگر کسی کو آئیڈیا ہے تو. میرا اسم ہے. خیال بالکل جی, آنکھیں بند کر کے ال لگا ہوا ہے تو اسم ہے. جی اسم ہے. اچھا چلیں یہ واحد ہے جمع ہے؟ یہ جمع ہے. جمع ہے, ماشاء اللہ. دیکھیں کیوں, ویسے ترجمے سے ہی پتہ چل رہا ہے, لیکن اب اس کی واحد جو ہے نا وہ یہ دیکھیں عقدہ, جس میں گول تا لگی ہوگی تو وہ کیا ہوگا, گرا. ٹھیک ہے, ہم یہ اکثر شادی بیاہ کے بھی اس پہ بول دیتے ہیں ورڈ عقد ثانی. ٹھیک ہے, تو شادی کی گرا اس کو کہہ رہے تھے جو بھی ہے. یہ بیسیکلی یہ گرا جو آپ کو گانٹ سی نظر آ رہی ہے اس کو کہتے ہیں گرا, اور اس کی جمع ہوگی عقد. یہ کہیں پہ آ سکتا ہے یہ واحد جمع, تو یہ آپ کو اس کا کنسیپٹ پتہ ہونا چاہیے. انشاءاللہ نیکسٹ انشاءاللہ ہم آگے جا کے اس کو دیکھیں گے. ٹھیک ہو گیا جی. جی یہ شادی کی گرا بھی ہم اس کو دیکھیں نا کہہ رہے ہوتے ہیں. فی الوقت, فی کا مطلب ہوتا ہے میں, یعنی کہ گروہ میں. تو اس تصور ساز کے ساتھ ہر مسئلے کا حل ہمارے بعض خاندانوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ, یہاں سے مت کھاؤ وہاں سے مت پیو, کچھ بھی ہو جائے یہ صورت, اس کا بہترین علاج ہے. کیا اس کا علاج ہے؟ بہترین علاج ہے. جادو ایک سخت آزمائش اچھے خاصوں لوگوں کا ان کے عقیدہ کیا جی ڈگمگانے لگتا ہے, اور وہ اس کے علاج کی خاطر غلط کام کرنے لگ جاتے ہیں. مجھے یہاں پہ ایک واقعہ یاد آ رہا ہے, چلیں اس کو میرے خیال بعد میں آپ کو سنا دیں گے. تو یہ اس طرح دیکھیں نا, ہمارے جو ہے نا جادو والے لوگ ہمارے اکثر جو ہے نا کسی کو مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کو کہنا شروع ہو جاتے ہیں جی آپ کو جادو ہو گیا, یو ہو گیا, فلاں ہو گیا, فلاں ہو گیا. ٹھیک ہے, تو ہر مسئلے کا حل کیا جی ہمارے ایک ساتھ, یعنی کہ بعض خاندانوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے یہاں سے مت کھاؤ. ایک اور بھی قسم کے پھونکنے والے جو روزانہ ہمیں سے ہر ایک کے سر پر رات میں 3 گھنٹے باتے ہیں, یعنی شیطان. ٹھیک ہے, یہ ایک اور بھی قسم کے پھونکنے والے ہیں جو روزانہ ہمیں کیا جی ہر ایک کے سر پر رات کو 3 گھنٹے باتے ہیں, یعنی شیطان. ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان تم میں سے ہر ایک کی گدی پر, یعنی کہ سر کے جو آخری سر پچھلے والا ہے, جب وہ سوتا ہے تو 3 گرے لگا دیتا ہے. ٹھیک ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. ہر گرا پر وہ منتر بنتا ہے تیرے لیے رات بہت لمبی ہو جائے بس خوب سو جا. اب وہ جب صبح کو بیدار ہوتا ہے, وہ شخص صبح کو بیدار ہوتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے, اٹھتا ہے, الحمدللہ کہتا ہے, تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. پھر وہ وضو کرتا ہے تو ایک اور گرہ کھل جاتی ہے. پھر اگر اس نے نماز بھی پڑھ لی تو ساری کی ساری گرہیں کھل جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ صبح اس حال میں کرتا ہے کہ وہ حشاش مشاج ہوتا ہے اور پاکیزہ نفس ہوتا ہے, ورنہ اس کی صبح اس کے حال میں ہوتی ہے کہ وہ خبیث النفس اور سست ہو جاتا ہے. یہ بخاری مسلم کے اندر ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس لیے جب اٹھا کریں شکر الحمدللہ کہا کریں, پر وضو کریں, نماز پڑھیں, تو انشاءاللہ شیطان آپ سے بالکل دور بھاگ جاتا ہے. تو اس تصور, احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجیے. وَمِن شَرِّ النَّفَّثَاتِ فِي الْعُقَدِ, اور شر سے کس کے پھونکے مارنے والے ہیں, یعنی کہ گروہوں میں سے. جی اب یہ آگیا سوال, ذرا چیٹ باکس میں لکھیں میننگز کیا ہیں اس کے. لیکن اے کیا ہے, اے ہے یا سی ہے؟ جی ماشاءاللہ زیادہ لوگ سی لکھ رہے ہیں. بالکل یہ جمع ہے, اس پہ کافی وہ کہا تھا یہ جمع ہے. جی نیکسٹ بڑھتے ہیں. من شر حاسد اذا حسد, من شر حاسد اذا حسد, اور شر سے کس کے, حسد کرنے والوں کے. اذا جب وہ حسد کرے, ومن شر بار بار آ رہا ہے, اور کس کے شر سے, حسد. اب یہ ذرا تھوڑی سی بات سمجھنے والی ہے. حسد اور رشک کیا ہوتا ہے؟ کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل دوسروں کو ملا یا اس کو ملا ہوا ہے تو اس سے کیا ہو جائے, چھین جائے اور مجھے مل جائے, یا کم از کم اس سے تو چھین جائے, اس کے پاس نہ رہے. اس کو کہتے ہیں حسد. رشک کیا ہوتا ہے؟ کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل دوسروں کو ملا ہے وہ مجھے بھی مل جائے.
کہ اگر اس کے پاس پیسہ ہے، گاڑی ہے، جو کچھ بھی ہے، اگر اس کے پاس ہے تو اللہ کے فضل سے وہ مجھے بھی مل جائے، اس کو کہتے ہیں رشک۔ حسد حرام ہے، رشک جائز ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ میں اگزامپل کوٹ کرتا ہوں۔ فرض کریں رشک کس طرح کیا جا سکتا ہے کہ ایک شخص کے نمبر آتے ہیں جی 30 میں سے فرض کریں 28 نمبر آتے ہیں، تو آپ اس پہ رشک کریں، آپ کوشش کریں 29 لینے کی، آپ کوشش کریں 30 لینے کی، یہ ہے رشک۔ ٹھیک ہے، کہ جو چیز اس کے پاس تو ہے وہ تو نہیں ظاہر چھین سکتے، آپ اس سے آگے جائیں، اس سے آگے بڑھیں، اس سے جو اس کے پاس ہے اس سے اچھا مل جائے، یہ دعا کریں، تو یہ رشک جائز ہے، حسد جائز نہیں ہے کہ اس کے پاس جو چیز ہے وہ بھی چھن جائے۔ تو از اور ازا، اس کا میں پہلے بتا چکا ہوں۔ جب حسدہ، یہ ورڈ ہے حسدہ، ماضی کیا، حسد کیا، جب از لگ جائے گا جب حسد کرے، یہ حال کے سیغے میں آ جائے گا۔ ازا کے بعد میں نے پہلے بتایا جب یا آج جو بھی ورڈ ہوگا ماضی کا وہ مضارع میں شفٹ ہو جائے گا اگر وہ ماضی میں ہے۔ تو اس تصور کے ساتھ دیکھتے ہیں جی، اب حسد کون کرتا ہے؟ موچی مچھی سے حسد کرتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب ہم نے موچی کے ساتھ کیا حسد کرنا ہے؟ یعنی عام طور پر ساتھیوں میں حسد پایا جاتا ہے۔ حسد کرنے والا یا تو آپ کا نام خراب کرے گا یا آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش پوری کرے گا۔ تو دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں حسد کرنے سے بچائے اور حسد کے شر سے بھی بچائے۔ حسد کرنے والا دراصل کہتا ہے کہ اے اللہ تو نے اس کو کیوں دیا ہے؟ اگر شیطان ہمارے دل میں کسی سے حسد ڈالے تو اس بھائی کے لیے دعا کیجئے غائبانہ کہ میں تو آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور شر سے کس کے، حسد کرنے والے جب وہ حسد کرے۔ جی ذرا چیٹ باکس میں لیں، از کا ترجمہ کیا ہے جی؟ از یا ازا، ABCD؟ جب بالکل ٹھیک ہے جی، ڈی بالکل ٹھیک ہے، جب۔ جی اچھا، اب یہاں پہ بتائیں سورہ فلق ہم نے پڑھ لی، اس میں خاص طور پر 3 شرور کون سے؟ 3 شرور، ABCD، 3 شرور کون کون سے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے جی، بی رات، جادوگر، حاسد۔ ٹھیک ہے جی، یہ ذرا یاد رکھیے گا، یہ اس میں 3 شرور کا ذکر ہے بار بار۔ حسد کے میننگ کیا ہے جی؟ حسدہ، بالکل ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ جی، ٹھیک کہہ رہے ہیں، دوسروں کی نعمت چھن جائے۔ جی، حدیث میں حسد کرنے سے روکا کیونکہ کیا ہوتا ہے جی؟ بردر محسن اختر، بالکل ٹھیک ہے جی، سسٹر ثنا، نعیم کو سر، بالکل ٹھیک ہے، حسد نیکیوں کو کھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ ہے جی، میں سورہ فلق اس احساس کے ساتھ پڑھتا ہوں، ایک سے زائد جواب، حفاظت مانگنی ہے، برکت حاصل کرنے کے لیے، سنت پر بھی ہے، دائرہ اللہ کے قریب ہونے کے لیے۔ جی، ایک سے زائد جواب آپ دے سکتے ہیں، ABCD میں سے کوئی بھی، بالکل، یہ بڑی جلدی لکھا ہے، بردر محسن، سسٹر ثنا، سسٹر سمیرہ فاروق، جزاک اللہ جی، بالکل ٹھیک ہے جی، آل سب کے سب ہے، حفاظت مانگنی ہے، برکت بھی ملے گی انشاءاللہ۔ سسٹر سباہت، بالکل ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ من شر ما خلق میں سب شامل مگر 3 شرور کا خاص طور پر ذکر، غاسق اندھیرا، نفسات جادوگر جادوگرنیاں، حاسد حسد، تینوں میں ایک چیز، کیا چیز ہے؟ انسان کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ شر کے عملے میں ہے، کس کے، رات کے، جادو کے یا حسد کے، انسان کو نہیں معلوم ہوتا۔ سورہ کو زندگی میں لائیے، کس طرح؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوا، آپ ہر فرض نماز کے بعد تینوں کل پڑھتے اور فجر اور مغرب کے بعد 3 بار۔ کون ہے جو محفوظ نہیں رہنا چاہتا؟ اللہ کا دیا ہوا فارمولہ استعمال کیجئے، جس کے ہاتھ میں ساری کی ساری مخلوق ہے،
اگر ہم نہ کریں تو ہمارا ہی نقصان ہوگا. دعا کے ساتھ کوشش بھی ہو تو زیادہ بہتر ہے. آج خراب انسانوں کا شر اتنا بڑھ گیا ہے کہ کسی ملک میں مسلمان کے محلے محفوظ نہیں. کسی ملک میں کیا جی مسلمانوں کے کیا جی محلے محفوظ نہیں, تو کہیں سارا ملک بھی محفوظ نہیں ہے. ہزاروں بلکہ لاکھوں کی عزت محفوظ نہیں, ان کے مال محفوظ نہیں, ان کے بچے اور ان کی جانیں محفوظ نہیں. یہ سارے لوگ مل کر کام کر رہے ہیں. کیا ہم اکیلے ہی اپنی دنیا میں قرآن و سنت اور نماز پڑھتے رہیں گے؟ کیا ان بڑے بڑے شرور اور منکرات کو روکنے کی صحیح تعمیری کوشش میں حصہ نہیں لیں گے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا؟ کیا آپ صرف نماز اور قرآن سکھاتے رہتے تھے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہ صرف قرآن سیکھتے تھے؟ وہ اپنی نماز اپنی دنیا میں مصروف رہتے تھے. بربادی کے لیے یہی کافی کہ اچھے لوگ کچھ نہ کریں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, تم میں سے جو کوئی منکر کو دیکھے تو اس کو کس سے؟ ہاتھ سے بدلے. اگر ہاتھ سے نہیں بدلتا تو زبان سے. اگر زبان یعنی کہ زبان سے کہنا ہے, اس کو روکنا ہے. ہاتھ سے کوشش کرنی, پھر زبان سے کہنا. اگر آپ زبان سے نہیں, کم از کم دل میں تو اس کو برا جانے. اور دل میں برا جاننا انتہائی نیچے تک, یعنی کہ سب سے نیچے ایمان والی حالت ہے. تو یہاں تک تھی یہ جی سورت, اس کا ترجمہ ہم نے سیکھ لیا ہے. تو اس سورہ کے متعلق اگر کسی کو کوئی سوال ہے تو وہ پوچھ لیں, ورنہ ہم آگے بڑھتے ہیں. آج ہم نے مدارے بھی سیکھنا ہے, اس میں ہمارا کافی ٹائم لگے گا آج. چلیں ٹھیک ہے جی, ہم آگے بڑھتے ہیں, گرامر کو سیکھتے ہیں جی. گرامر ٹی پی اے کے ساتھ پتہ ہے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ ہم سنتے ہیں, سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے. جی ہینڈ ریز کیجیے, ایک دفعہ اس کو ریوائز کر لیں, آپ لوگ کو یہ کر دیں. جی سسٹر سمیرا فاروق آپ کروا دیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. جزاک اللہ. جی سسٹر نعیم کو سر آپ بھی کر دیں ایک دفعہ. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. جزاک اللہ جی. جی اسم کلمے کی 3 قسمیں, یہ آپ کو پتہ ہے. الفاظ کلمے کی 3 قسمیں. پہلی ہے اسم, پھر ہے فعل, پھر ہے حرف. یعنی کہ اسم کیا ہے؟ کسی کا نام, جیسے کتاب مکہ, اور یہاں پہ مجھے نام نظر آ رہے ہیں, سب کے نام ہے. صفت ہے مسلم, مومن, کافر, مشرک وغیرہ. اس کی نشانی ہوتی ہے کہ جو ال لگا ہوتا ہے شروع میں, 2 پیش, 2 زبر, 2 زیر آ سکتے ہیں, واو نون یا نون, الف تا آ سکتا ہے, گول تا آ سکتی ہے. فعل جس میں کسی کے کام کی کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے لیکن زمانہ میں پایا جاتا ہے, جیسے فتح یعملون. اچھا واو نون یا نون اس میں اس میں بھی ہے, لیکن اس میں بھی آتا ہوتا ہے فعل میں. یہ تھوڑا سا دیکھنا آپ نے. حرف پریپوزیشن, یہ کیا جی 2 اسموں کو ملاتا ہے, 2 فعلوں کو ملاتا ہے, اسم فعل کو بھی ملاتا ہے, جیسے بی, لی, من, فی, انا وغیرہ. یہ کیا جی حروف ہے. ورب ہم اب پڑھ رہے ہیں ورب, پہلے ہم نے اسم پڑھے ہیں اور حروف پڑھ لیا, اب ہم ورب پڑھ رہے ہیں. ورب کے اندر کیا جی ہم موسٹلی 3 حروف سے بننے والے اس کو ورب کو پڑھ رہے ہیں. فعل کی کتنی قسمیں؟ فعل ماضی, جو ہو گیا, جو کام فنش ہو چکا ہے, ختم ہو چکا ہے, اس کو کہتے ہیں ماضی, پرفیکٹ ٹینس. ٹھیک ہے, جو کمپلیٹ ہو گیا, یہ ہم الحمدللہ کمپلیٹ کر چکے ہیں. آج ہم فعل مضارع, فعل مضارع کے اندر کیا ہے جو ابھی تک نہیں ہو رہا, نہیں ہوا, یعنی کہ ابھی نہیں ہوا, ہو رہا ہے یا ماضی میں ہوگا, سوری مستقبل میں ہوگا, یعنی کہ اس میں حال اور مستقبل دونوں ہیں. یہ ذرا ذہن میں رکھنا ہے, اس لیے بار بار میں کہتا تھا اس کے 2 میننگز ہیں. تو آج انشاءاللہ مضارع میں ہم یہ دیکھ لیں گے. امر آگے جا کے تھوڑے دن بعد پڑھیں گے, کسی کام کا حکم دینا یا گزارش کرنا. فعل ماضی جو ہو گیا, ایک دفعہ اس کو ہم تھوڑا سا کوئکلی ریپیٹ کر لیتے ہیں. کوئی سسٹر کو بردر اس کو ریوائز کروا دے. جی سسٹر اسما کروا دیں ایک دفعہ. فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا, فعلت اس عورت نے کیا. جزاک اللہ جی. اچھا یہ سوال جو آپ بھی ہیں یہ بھی ایک دفعہ کر لیں دونوں, بلکہ سسٹر چلیں سمیرا اور اسما. سسٹر حل نہیں, حل فعلا
نعم فعل. هل فعلوا؟ نعم فعلوا. هل فعلت؟ نعم فعلت. هل فعلتم؟ نعم فعلنا. جزاک اللہ جی. اب خیر کا لفظ بنتا ہے, خیر بھی ساتھ لگ جائے گا, خیرن, یہ آپ کو پتہ ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں مضارع کی طرف, کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ اس پہ ہم تھوڑا سا ٹائم لگا لیں. مضارع, کوئی مضارع کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, برا لفظ ہے مضارع. ٹھیک ہے, میوٹ کر لیا کریں پھر آپ کی آوازیں آتی ہیں. جی, آج ہم اب 3 حروف سے ہم نے پڑھنا ہے فعل مضارع, یعنی کہ جو ابھی تک کام نہیں ہوا, ہو رہا ہے یا آنے والے وقت میں ہوگا. اچھا, اب اس سے ہم دیکھتے ہیں جی, جیسے ہم نے کہا تھا فعل, فعلو, فعلتا, فعلتم, فعلنا, فعلت. اب اس سے ہم بنائیں گے یفعلو, یفعلون, تفعلو, افعلو, تفعلون, نفعلو, یتفعلو. اچھا, یہ دونوں جو اوزان ہیں, اس پر آنے والے الفاظ اگر آپ یہ سیکھ جائیں گے تو قرآن پاک کے اندر آنے والے 18,000 افعال آپ سیکھ جائیں گے. 9,000 ماضی کے ہیں, 9,000 مضارع کے ہیں. اس شوق اور جذبے کے ساتھ آپ نے اس کو سیکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ تھوڑا سا میں تھوڑے سے آگے چلتا ہوں, پھر یہاں پہ آتا ہوں نا. یہ ہے فعلا, پھر واپس ہم وہاں پہ آ جاتے ہیں. پہلی مثال ہے جی فعلا, جس طرح ہم نے, اس نے کیا, اس نے بنایا, جعلا. تو ہم نے صرف ایک حرف بدلا تھا. کون سا بدلا تھا؟ فا اور جیم آپس میں چینج ہوئے تھے, لیکن دونوں پہ زبر تھی, دونوں چینج ہو گئے. مطلب فا لگ گیا, فعلا, جعلا, فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو. اسی طرح ہی بالکل فعلا سے بنے گا یفعلو. اب آپ کو نظر آ رہا گا اس کی تبدیلی ماضی کی اینڈ میں تھی, اس کی شروع میں ہے. یہ دیکھیں, یہ شروع میں یا دونوں میں آ رہا ہے, پھر تا دو میں آ رہا ہے, پھر آ اور نون آ رہا ہے. یہ یاد رکھیے گا, یا, تا, آ اور نون اگر شروع میں آئے تو وہ مضارع ہوتا. آ کا مطلب حمزہ, جیسے ہم نے پڑھا تھا اعوذ, اور مجھے کوئی نہیں ذہن میں آ رہا, اسی طرح یہ اعوذ, اور بھی کوئی تھا. بہرحال شروع میں نہ لگا ہو تو وہ میں مضارع ہوگا. یا, تا, آ اور نون, یہ کیا ہوگا؟ مضارع ہوگا. اب دیکھیے جو ریڈ ہے, ریڈ, فا عین لام, فا عین لام, فا عین لام, فا عین لام, یہ وہ فاعلہ کا جو ٹیبل ہے وہ والا ہے. شروع کے اندر تبدیلی, اور واو نون یہ جو دونوں ہیں یہ جمع میں آ رہے ہیں. تو اس کو ہم اس طرح پڑھیں گے. اس کا اشارہ پہلے دیکھ لیں. ہم نے ماضی کا کیا تھا یہ چیسٹ لیول پہ. اب یہ جو آنکھ کا کہہ لیں, یا جو آپ کی پیشانی, اس لیول پہ آپ کے یہ والے اشارے چلیں گے. ٹھیک ہے. اب اس کے اندر آپ کی کیا, جو ساؤنڈ جو ہے نا وہ لاؤڈ ہو جائے گی, زیادہ زور سے بات ہوگی. پہلے ہم بالکل کہہ رہے تھے فعل, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا. یہاں پہ ہم کہیں گے یفعلو, یہ اوپر اسی طرف ہی اشارہ جائے گا, اوپر چلا جائے گا. یفعلو زیادہ کے لیے یفعلونا, پھر سامنے جائیں گے تو تفعلو. ٹھیک ہے. پھر واپس آئیں گے تو افعلو, پھر جمع جائیں گے سامنے اوپر کی طرف جائیں گے, دیکھو تھوڑا اوپر, تفعلون, واپس آئیں گے تو نفعلو. یفعلو, یفعلون, تفعلو, افعلو, تفعلون, نفعلو. یفعلو, یفعلون, تفعلو, افعلو, تفعلون, نفعلو. ٹھیک ہو گیا جی. یہ اس طریقے سے ہم اس کو کریں گے. اب اس کو تھوڑا سا دیکھیں, وہ جعل والا, وہ جیم ہی بدلا ہے, باقی کچھ نہیں بدلا. یہ دیکھیں, یہ بالکل ویسے ہی. اور اس کے اندر جو یہ ساکن ہوتا ہے, یہ والا ورڈ, شروع کے اندر زبر, اور یہ جو سیکنڈ والا یہ ساکن ہوگا مضارع میں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ یا اور جیم آپس میں چینج ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں, وہ کرتا ہے یا کرے گا. جالا, جالا سے کیا بن رہا ہے جی؟ وہ بناتا ہے. ٹھیک ہے. یجلو, یجلون, تجلو, اجلو, تجلون, نجلو. ٹھیک ہو گیا. یہ اس طریقے سے اس کو ہم آگے لے کر چلیں گے. اب یہاں پہ کوئی ریوائز کر دے اس ٹیبل کو, یہ والا ہے یفعلو, یفعلو, یفعلون, تفعلو, افعلو, تفعلون, نفعلو, اور اس کو آخری کو چھوڑ دیں ابھی. جی سسٹر پروین, سسٹر پروین انمیوٹ کریں. یہ P1234 1234 اگر سسٹر پروین یفعلو, یفعلو,
वो वो तर्जुमा करता है छोड़ या दें, आगे जाके करेंगे। अच्छा, या फालूना तफालू अफालू तफालूना नफालू तफालू। ठीक हो गया। सिस्टर नईम को सर आप करवा दें। यफ़अलु यफ़अलूना तफ़अलु अफ़अलु तफ़अलूना नफ़अलु तफ़अलु। ठीक हो गया। सिस्टर अस्मा और सिस्टर सबाहत एक सवाल का लेख जवाब दे दें। हल यफ़अलु, सिस्टर सबाहत जवाब दे दें। हल यफ़अलु, अभी उन्होंने अनम्यूट ही नहीं किया। सिस्टर सबाहत, अच्छा हैंड रेज किया हुआ अभी तक। सर मैं कर लूं? हल यफ़अलु, नाम यफ़अलु। सिस्टर अस्मा सवाल करें दोबारा। सिस्टर अस्मा आप सवाल करें, सिस्टर सबाहत जवाब देंगी। क्योंकि आवाज ही नहीं आ रही। सवाल, हल यफ़अलु, नाम यफ़अलूना। हल यफ़अलु, नाम यफ़अलूना। बस मैं करूं? चले सिस्टर आप करवा दें। सिस्टर परवीन आप सवाल करें। हल या फालू, नाम यफ़अलु, हल या फालूना, नाम हल यफ़अलून, यफ़अलु, हल तफालू, नाम अफ़अल। हल हल यफ़अलूना। सर मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है इस टाइम। चले बस ठीक है, छोड़ दें। अच्छा अब थोड़ा सा यहाँ पे गौर करें। जैसे हमने कहा था हुआ, वो, हुम, वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। तो हमने क्या कहा था? फाला, फैलू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना। और इसके अंदर हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम सब छुपे हुए थे। ठीक है, हमने कहा था फाला वो करता है, फैलू वो सब करते हैं, फालता आप करते हैं, फालतू मैं करता हूँ, फालतुम आप सब करते हैं, फालना हम सब करते हैं। ये देखिए हुआ इसके साथ लगा हुआ है लेकिन ये छुपे हुए थे। इसी तरह हम जब करेंगे यफलू, वो करता है ये करेगा, हुआ इसके अंदर छुपा हुआ है। यफलूना वो सब करते हैं ये करेंगे, तफलू आप करते हैं ये करेंगे, अफलू मैं करता हूँ ये करूंगा, तफलूना आप सब करते हैं करेंगे, नफलू हम सब करते हैं ये करेंगे। ठीक है, ये स्लाइड आपको दिखाने का मतलब ये है कि हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु जैसे किया था, इस तरह फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना इसके अंदर हुआ छुपा हुआ है। जी हमने साथ मिला के आपको दिखाया है कि इसके अंदर हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम छुपा हुआ है। इस तरह यफलू, यफलून, तफलू, अफलू, तफलून, नफलू इसके अंदर हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु सब छुपे हुए हैं। अच्छा अब सेट की बात करते हैं। अब हमने सेटों पे ज्यादा जोर देना है। जैसे हमने पहले कर लिए हैं उस वक्त इतना जोर नहीं दिया। ये एक सेट है। सेट क्या है? एक सांचा है जिसके अंदर हम फाला को रखेंगे, उसी के अंदर जाला को डालेंगे, उसी के अंदर फतह को डालेंगे, तो ये सेम एक जैसे ही बनेंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट जब स्टेप पे जाएंगे तो वहां पे आपको डिफरेंस बताएंगे कि क्या तब्दीली है इसके अंदर, पहले के अंदर तो दूसरे के अंदर। ठीक हो गया जी। ये अब जाला कर लें। वो जाला मैं एक दफा करता हूँ फिर आप लोग कीजिएगा, हैंड रेज कीजिएगा। जाला वो बनाता है या बनाएगा, जालू, जालूना वो सब बनाते हैं या बनाएंगे, तजालू आप बनाते हैं या बनाएंगे, अजालू मैं बनाता हूँ या बनाऊंगा, तजालूना आप सब बनाते हैं या बनाएंगे, न जालू हम सब बनाते हैं या बनाएंगे, ना जालू हम सब बनाते हैं, ना जालू हम सब बनाएंगे। ठीक है, मैंने इसको शॉर्ट करता रहूं, वो बनाता है या बनाएगा। जी सिस्टर परवीन आप करवा दें पहले। जी, या जालू वो बनाता है, या जालूना वो सब बनाते हैं, ताजालू आप बनाते हैं, आज आलू मैं बनाता हूँ, ताजालूना आप सब बनाते हैं, ना जालू हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नईम को सर आप करवा दें। यजअलु वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलु आप बनाते हैं, अजअल मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअल हम सब बनाते हैं। नज अल नहीं है, नज अलू, अज अलू एंड के ऊपर पेश है। तजलू, अजलू, नजलू सब पे पेश थी। आपने वो साकन नहीं करना है इसका। जो साकिन है वो आगे वाले सीगे साकन में आएंगे, तो इसलिए स्पेशली इस पे जोर देना है कि साकिन नहीं होंगे। जी सिस्टर सबाहत। सिस्टर ब्रदर मोहसिन आप करवा दें।
यजअलु वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलु आप बनाते हैं, अजअलु मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलु हम सब बनाते हैं। जी सिस्टर से अब बात बनाएंगे। आप करवा दें। यजअलु वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलु आप बनाते हैं, अजअलु मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलु हम सब बनाते हैं। जज़ाकल्लाह जी। आउज़ू ना वो अजलू की तरह था, आउज़ू जो हमने पढ़ा था, ठीक है। चलें जी, इससे जरा सवाल जवाब कर लें। सिस्टर आमिना और सिस्टर से बात आपका अनम्यूट है, एक सवाल कर लें, एक जवाब कर लें। बल्कि मैं कह दूं सिस्टर से बात आप सवाल करें, सिस्टर अस्मा आप जवाब दें। अस्मा हल यजअलु, ला यजअलु, हल यजअलूना, ला यजअलूना, हल तजअलु, ला अजअलु, हल तजअलूना, ला नजअलु। जज़ाकल्लाह जी। अब जरा जिन्होंने सवाल जवाब नहीं दिए, अब वो जरा चैट बॉक्स में लिखें जरा जल्दी से। वो सब बनाते हैं अल्लाह के। और वो सब बनाते हैं अल्लाह के। अच्छा, वो असल में चैट बॉक्स में एक सवाल था, मैंने अभी देखा है, वो गिरोहों की बात हुई है। चले इसको बाद में हम डिस्कस कर लेते हैं। जी ठीक हो गया जी। वो जी, और वो सब बनाते हैं अल्लाह के लिए, वो सब बनाएंगे। न चालू दो दो मीनिंग्स तकरीबन यहाँ पे आएंगे जी। न चालू बी सी बिल्कुल ठीक है जी, हम बनाते हैं, ये बनाएंगे। अल तजलूना या देखो जी। हल जाल तुम, ये माजी का सीगा आ गया है, ज़हन में रखिएगा। जी नाम जाल नाम। जी इसी तरह ये फताह से यफ्ताहू, इसको हम कह लेते हैं। चले अब जरा चैट बस में रुक जाएं जी। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहू ना वो सब खोलते हैं, तफअलू आप खोलते हैं, अफ यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहू ना सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहू ना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जी सिस्टर सबाहत आप करें। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जी सिस्टर अस्मा मानुल्लाह। यफ्तहू वो खोलता है, यफ्तहूना वो सब खोलते हैं, नफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहूना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू आप सब हम सब खोलते हैं। ये आप खोलते हैं, इसका क्या अरबी होगी? तफ्तहूना, तफ्ताहू, तफ्ताहू आप खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, तफ्तहू। अफ्ताहू मैं खोलता हूँ। जी ब्रदर मोहसिन आप भी करवा दें। यफ्ताहु वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहु आप खोलते हैं, अफ्ताहु मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहु हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर परवीन आप भी रिवाइज करवा दें। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर सबाहत आप भी रिवाइज करवा दें। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जी सिस्टर सुमेरा आप भी करवा दें, आज आपने हैंड रेज नहीं किया। यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेगा,
यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। जज़ाकल्लाह। मैंने तो कहा दोनों मैं नहीं करवाने लगे, एक पे करवा के आपने बाकी सब वो दूसरा करवा दिए, एक ही दोबारा करवाऊं? करवा दें जरा, सबके हो जाएगा। यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेगा, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं या खोलेंगे, तफ्ताहू आप खोलते हैं या खोलेंगे, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ या खोलूंगा, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं या खोलेंगे, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं या खोलेंगे। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। चलें, ठीक हो गया जी। अब मुझे बताएं, अगर मैं आप सबके ना हैंड लोअर कर रहा हूँ, अब वो हैंड आप करें जिसको मुदारे की समझ नहीं आई, या चैट बॉक्स में लिखे या हैंड रेज कर ले, ताकि इसको दोबारा हम यहाँ पे कोई बात को रिपीट कर सकें। जिसको समझ नहीं आई, टू बी फ्रैंकली समझ नहीं आई, वो हैंड रेज कर ले या मुझे चैट बॉक्स में लिखे। जी सिस्टर अस्मा, अब बताएं क्या समझ नहीं आई आपको? सर एक बार दोबारा से रिपीट कर दें, क्योंकि कुछ अल्फाज मुझे समझ में नहीं आ। अच्छा ठीक होगा, चलें कर देते हैं जी। यहां से देखें जी, हमने कहा था फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना। इसकी तब्दीली कहाँ पे आई थी? एंड में आई थी। क्यों एंड में आई थी? ये माजी था। अब जैसे आप रोड के ऊपर खड़े हुए हैं, कुछ चीज जा चुकी है, गाड़ी जा चुकी है, आपको उसकी बैक साइड नजर आती है, यहां से आप याद रखें कि इसकी तब्दीली कहाँ होगी? बैक पे होगी। आप एयरपोर्ट पे खड़े हुए हैं, आप जहाज को उड़ता हुआ देखते हैं, आपको उसकी टेल नजर आती है, तो तब्दीली क्या होती है? हम कहते हैं टेल पे आती है। अभी आप एयरपोर्ट पे खड़े हुए, आपको जहाज उतरता हुआ नजर आ रहा है, तो आपको उसकी फ्रंट साइड जो है ना वो नजर आएगी, तो तब्दीली वहां पे होगी। ये माजी का था पहले वाला, ये मुदारे में हम कहते हैं हाल की बात होती है और मुस्तकबिल की बात होती है। बेसिकली हम तीन टेंसेस ही पढ़ रहे होते हैं, माजी, हाल, मुस्तकबिल। माजी, हाल, मुस्तकबिल। माजी ये हमने पढ़ लिया, हाल और मुस्तकबिल मुदारे उसको हम बोलते हैं। इसकी तब्दीली शुरू में आ रही होगी। जैसे हमने बात की थी फाला, फालू, फालता, फालतू, फालतुम, फालना, यानी कि फा आइन लाम हर एक में है, वाओ, ता, तू, तुम, ना, ये एंड में आया हुआ है। इसकी जब मैंने बात की थी यफलू, इसकी तब्दीली शुरू में आ रही है। इसकी मुदारे के जब शुरू में या आ जाए, ता आ जाए, आ जाए और नून ना आ जाए, तो वो मुदारे होगा। जैसे देखें यफलू, ये आपको सर्कल सा बना हुआ नजर भी आ रहा है, ये देखें ये वाला है, ये आपको लाइट ब्लू सा नजर आ रहा है। इसकी तब्दीली एंड में है, इसकी तब्दीली शुरू में है। ठीक है, ये यहाँ पे लिखा भी है या ता आ नून, और इसकी है वाओ, ता, तुम, ता ना, और इसकी या ता आ ना। ये आपको नीचे एक ना एरोप्लेन सा नजर भी आ रहा है। ठीक है, तो ये इस तरीके से इसके अंदर आएगा। ये मैंने पहले बता दिए, ये जो है हुआ वगैरह इसके अंदर शामिल है। अब यहाँ पे आ जाते हैं, ये देखें, ये जो ब्लैक आपको नजर आ रहा है, ये मुदारे शुरू में ये चीजें आई हुई हैं, उसके एंड में आई हुई थी, इसके शुरू में आई हैं। या फा आइन लाम उसी तरह ही है, यफलू, यफलूना, ये दोनों में या लगा हुआ है। वाओ नून जमा की है, वाओ नून जमा है। यफलू, यफलूना शुरू में लग गया ता, बाकी उसी तरह ही है, तफलू और अफलू, तफलूना, नफलू, इसके शुरू में नून लगा हुआ है। ठीक है, तो जहां पे नून लगा होगा, ता लगा होगा, आ लगा होगा या लगा होगा, वो मुदारे होगा। ठीक है, वो क्या होगा? मुदारे होगा। जी सिस्टर, मैं कुछ कहना चाह रही हैं आप? सिस्टर मैं कुछ कहना चाह रही हैं तो अनम्यूट कर लें, आपका हैंड रेज है। अच्छा, सिस्टर कह रही हैं जी कि जब हम इसको कर रहे होंगे, अच्छा सिस्टर्स मैं को समझ आ गई कि मुदा इसका क्या कहते हैं, मुस्तकबिल या फेल, उसका कैसे पता चलेगा? ये इंशाल्लाह प्रैक्टिस के साथ और आगे जब आप बढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको सारी समझ आना शुरू हो जाएगी।
ٹھیک ہے، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جی یہ کیسے پتہ چلے گا، یہ آنے والے وقت میں آپ کو پتہ چلے گا. زیادہ جو حال کی بات ہو رہی ہے یا مستقبل کی بات ہو رہی ہوگی. ٹھیک ہے، وہ اور بھی آگے ساتھ ساتھ اس کے پتہ چلے گا، وہ انشاءاللہ وہ آپ نیکسٹ لیول پہ پڑھیں گے. فی الحال آپ اس کو اتنا ہی جانیں کہ جی یہ کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ یجلو ہو گیا، اسی طرح سیم اسی طریقے سے چل رہا ہے. اسی طرح ہم نے آگے اس کا فتح کا کر لیا ہے، یہ ٹیبل کر لیا. اب آگے ذرا تھوڑا سا میں یہ آپ کا گروہوں والا میں جواب دیتا ہوں جی آپ کو. جی سسٹر میں کہہ رہی ہے سمجھ آ گئی، جزاک اللہ جی. کوئی نہیں، ابھی تو 3-4 دن یہ چلیں گے، باقی آگے ٹیبلز بھی چلیں گے انشاءاللہ، مزید آپ کو سمجھ آ جائے گی. یفتح، اس کا حال کا بھی ساتھ ہوگا، اور کیا ہوگا آنے والے اس کا بھی انشاءاللہ اس میں آئے گا. جی یعنی کہ مستقبل اور حال. یفتح، وہ کھولے گا یا یہ وہ کھولتا ہے. جی اب بتائیں اس کا ہم کھولتے ہیں، اس کا کیا ہوگا؟ برادر محسن بالکل ٹھیک ہے جی، اے. جی حل تفتحو، حل تفتحو، یہ ایک سامنے تو نام افتحو. ٹھیک ہے جی، چلیں جزاک اللہ جی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں، بس یہی تک وہ تھا. آگے نقطۂ تعلیم 5واں ہوم ورک کیا ہے جی. اللہ نے جب بھی انسان کی تخلیق کا ذکر کیا تو سب سے پہلے سماعت کا ذکر کیا. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ، ایک اندھا جس کو نظر نہیں آتا عالم یا اسکالر بن سکتا ہے، مگر یاد رکھیے کبھی آپ نے بہرے کو نہیں سنا ہوگا کہ وہ عالم ہے. آپ ریڈیو کو سن سکتے ہیں جس میں تصویر نہیں آتی، مگر بغیر آواز کا ٹی وی تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. کان کی نعمت عظیم الشان نعمت ہے، ہر ایک نعمت عظیم الشان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کان کی نعمت عظیم الشان ہے. لڑکی کا واقعہ آپ نے سنا تھا جو گانا گاتے ہوئے مر گئی تھی. کیوں؟ شاید خوب گانے سنتی تھی. جو چیز زیادہ سنیں گے وہی مرتے وقت یاد آئے گی. اس نعمت کا بہترین چیز یعنی قرآن سیکھنے کے لیے ضرور اس کا استعمال کیجیے. یہی ہمارا 5واں ہوم ورک ہے، کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد وغیرہ سننا. ابھی پورے کورس کی ریکارڈنگ 1 گھنٹہ کی جو آپ کو بھجوائی جاتی ہے تقریباً، وہ بھی اب اس کی میں کوشش کروں گا آپ کو 2-2 3-3 منٹ کے کلپس بھی بھجوا دوں چھوٹی چھوٹی بیچ میں انشاءاللہ. آپ اس ریکارڈنگ کو آسانی کے ساتھ سن سکتے ہیں. کہاں پہ؟ آپ کام کر رہی ہیں کچن میں، آپ اس کو لگا لیں، سنیں، کام بھی کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ سے بہتر ہوگا. گاڑی میں آپ جا رہے ہیں وہاں پہ آپ لگا سکتے ہیں. سفر کے دوران گھر کے کام کرتے ہوئے اس کو آپ ریکارڈنگ کو سن سکتے ہیں، اور جتنا آپ سنیں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. ورنہ آپ خود اس کورس کی اپنی آواز میں موبائل میں بھی ریکارڈ کر لیں اور بار بار آپ اس کو سن لیں، تو اس سے انشاءاللہ آپ کو بہترین قسم کا یہ سبق جو ہے نا یاد ہو جاتا ہے. تو کیا مقصد ہے یہاں پہ؟ سننے کی جو حصہ ہے اس کا فائدہ اٹھائیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کان دیے تو اس کا پورا آپ نے استفادہ حاصل کرنا ہے. تو الحمدللہ ہم نے جو بات کی تھی 1 گھنٹہ پہلے کہ ہم آج سبق نمبر 12 ختم کر لیا ہم نے، اور ہم نے ٹوٹل قرآن پاک کے اندر آنے والے جو ہم اس سبق سے سیکھ رہے تو 144 الفاظ سیکھے ہیں، جو قرآن پاک کے اندر 31,638 بار ہیں. تو الحمدللہ یہ 7 ہوم ورک یاد رکھیے. 2 تلاوت کے 5 منٹ مصحف سے، حافظے سے، جو آپ کو صورتیں یاد ہیں، جو چیزیں یاد ہیں 5 منٹ کے لیے اس کو دہرا دیجیے. کتاب سے، ورک بک سے، شیٹ سے، اس کورس کا لفظ ترجمہ اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں، اور نماز میں کوشش کریں مختلف صورتیں ملانے کے. تو آپ منتخب شدہ لوگ ہیں، اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے، اور ہمیشہ دعا کیجیے ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. یہ شیٹ ہے، اس کو پڑھتے رہیے، ٹیچر بنیے. آپ نے جو کچھ سیکھا دوسروں کو سکھائیے، انشاءاللہ اس کی آپ کو ٹریننگ ملے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو اس کا ہوگا.
تو یہاں پہ ہم فنش کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ محمد قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.